مشیر وزیر اعظم سیاسی امور رانا ثناء اللہ نے پروگرام لائیو ود عادل شاہ زیب میں گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم میں جن چیزوں پر اتفاق رائے ہوگا وہ لانی جائیں گی۔ یہ بھی واضح کیا کہ جو چیزیں 26ویں ترمیم سے نکالی گئی تھیں ان پر دوبارہ بات چیت ہو سکتی ہے۔ میں پرائم منسٹر نے اور ہماری لیڈرشپ نے، پیپلز پارٹی کی بھی لیڈرشپ نے یہ وعدہ کیا کہ جی دیکھیں اب آپ اس ترمیم میں جو ہے وہ رکھنا نہ ڈالیں، اسے ہونے دیں، کنسنسس ہونے دیں، آپ اس میں شامل ہوں۔ تو جیسے ہی یہ مرحلہ گزر جائے گا تو پھر ہم ایک 27ویں ترمیم لے کے آئیں گے جس میں ان چیزوں کو ریڈریس کریں گے۔ تو اب جب وہ آئے گی تو اس میں کچھ اور چیزیں بھی ہو سکتی ہیں، لیکن اس کے اوپر ابھی کوئی ورکنگ شروع نہیں ہوئی، لیکن یہ وعدہ ضرور ہے بعض لوگوں سے، تو اس لیے اس کے اوپر کام جو ہے وہ ہوگا اور جن چیزوں پہ کنسنسس ہوگا وہ لے کے آئی جائیں گے۔